बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। ए मज़लूमा, तुम पर सलाम हो। किस शख्स ने फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पर जुल्म किया है? या मुफ़क्कर, फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के बारे में गम अंगेज़ सितम का वाक़या तुम्हारी किताबों में पाया जाता है। रईस, किस किताब में? या मुफ़क्कर, किताब अल-आम्मतु वल सियासता के सफ़ा नंबर 13 पर, जिसके मुअल्लिफ़ इब्न कुतैबा तीनवरी हैं। रईस, हमारे पास इस तरह की कोई किताब नहीं। शिया, मैं इस किताब को दुकान से ख़रीद कर तुम्हारे लिए लाऊंगा। रईस ने मेरी इस पेशकश को कबूल कर लिया। मैं बाज़ार जाकर किताब अल-अमामत वल सियासता ख़रीद लाया और उसके सामने जिल्द अव्वल सफ़ा 19 खोल कर रख दिया और कहा, इसे पढ़ो। उस सफ़े पे इस तरह लिखा हुआ था, उस वक्त अबू बकर उन लोगों की जुस्तजू में थे जिन्होंने उनकी बैत करने से इनकार किया और अली अलैहिस्सलाम के घर में पनाह ली थी। अबू बकर ने उमर को उन लोगों के पास भेजा। उमर अली के घर के पास आकर बुलंद आवाज़ से अली और उनके घर में जो भी लोग थे उन्हें बुलाया और कहा, अबू बकर की बैत के लिए घर से बाहर निकल आओ। मगर वो लोग घर से बाहर नहीं आए तो उमर ने आग लकड़ी मंगवाई और कहा, उसकी कसम जिसके हाथ में उमर की जान है, तुम लोग जल्द से जल्द बाहर आओ वरना तुम लोगों के साथ इस घर को आग लगा दूंगा। उमर के बाद साथियों ने कहा, इस घर में हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा रहती हैं। उमर ने कहा, हुआ करें। मजबूर होकर हज़रत अली के अलावा तमाम लोग घर से बाहर निकल आए। इसी सफ़ा 19 के ज़ैल में लिखा हुआ है कि मरते वक्त अबू बकर ने बिस्तर अलालत पर कहा, काश अली के घर पर हमला ना हुआ होता, अगर उन्होंने हमसे ऐलान जंग किया था। यहाँ शिया ने वहाबी रईस से कहा, अबू बकर की बात पर खूब तवज्जो करो। मरते वक्त उन्होंने किस तरह अफसोस और पशेमानी का इजहार किया। रईस इस किताब की इस्तदलाल से तिलमिला उठा और कहने लगा, इस किताब का मुअल्लिफ़ इब्न कुतैबा शियों की तरफ माइल है। शिया मुफ़क्कर, अगर इब्न कुतैबा मज़हब तशी की तरफ माइल है तो सही मुस्लिम और सही बुखारी के मुअल्लिफ़ीन के बारे में क्या कहते हो, जबकि उन दोनों ने रवायत की है। फ़हजरतहु फ़ातिमा वलम तुकल्लिमहु फ़ी ज़ालिका हत्ता मातत। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मरते वक्त तक अबू बकर से नाराज़ थीं, यहाँ तक कि दुनिया से रुखसत किया। इस सिलसिले में सही मुस्लिम जिल्द 5 सफ़ा 153, तबाए मिस्र, सही बुखारी जिल्द 5 सफ़ा 177, तबा अल-शाब बाब ग़ज़वतुल खैबर मुलाहिज़ा फरमाएँ। खाकी शिफा और सजदागाह पर सजदा के बारे में एक मनाजरा। मिस्र की अल अज़हर यूनिवर्सिटी के फ़ारिग़ुल तहसील अहले सुन्नत के एक आलिम दीन जिनका नाम शेख मोहम्मद मुरई इंताकी था, ये शाम के रहने वाले थे। उन्होंने अपने बहुत ही अजीम तहकीक के बाद मज़हब तशी इख्तियार कर लिया और अपनी किताब लमाज़ा इख्तरत मज़हबुल शिया था मैं अपने शिया मज़हब इख्तियार करने के सिलसिले में तमाम अललो असबाब के मुदारिक लिखे हैं। यहाँ पर अहले सुन्नत से उनका एक मनाजरा नकल कर रहे हैं जो खाकी शिफा पर सजदा करने के सिलसिले में हुआ था। मुलाहिज़ा फरमाएँ। मोहम्मद मुरई अपने घर में बैठे हुए थे। चंद अहले सुन्नत उनके घर में उनसे मुलाकात के लिए आए, जिनमें उनके खुद जामे अल अज़हर के पुराने दोस्त भी थे।
گھر میں گفتگو کے دوران بات چیت یہاں تک پہنچ گئی، علماء اہل سنت تمام شیعہ حضرات خاک شفا پر سجدہ کرتے ہیں، اسی وجہ سے وہ مشرک ہیں۔ محمد مرئی، خاک شفا پر سجدہ کرنا شرک نہیں ہے، کیونکہ شیعہ خاک شفا پر خدا کے لیے سجدہ کرتے ہیں، نہ کہ مٹی کا سجدہ کرتے ہیں۔ البتہ تمہاری فکر میں اگر اس میں کوئی چیز ہے اور شیعہ اس کا سجدہ کرتے ہیں تو وہ شرک ہے، لیکن شیعہ اپنے معبود خدا کے لیے سجدہ کرتے ہیں۔ نتیجے میں وہ خدا کے سجدے کے وقت اپنی پیشانی کو خاک پر رکھتے ہیں۔ اس سے واضح یہ حقیقت سجدہ خدا کے سامنے خشوع و خضوع کا آخری درجہ ہے، نہ کہ خاک شفا کے سامنے خشوع و خضوع ہے۔ ان میں سے ایک حمید نامی شخص نے کہا کہ تمہیں اس چیز کی میں داد دیتا ہوں کہ تم نے بہت ہی اچھا تجزیہ کیا، لیکن ہمارے لیے ایک اعتراض باقی رہ جاتا ہے، اور وہ یہ کہ تم شیعہ کیوں اس چیز پر مصر ہو کہ خاک شفا پر ہی سجدہ کیا جائے، اور جس طرح مٹی پر سجدہ کرتے ہو اس طرح دوسری تمام چیزوں پر سجدہ کیوں نہیں کرتے؟ محمد مرئی، ہم لوگ اس بنیاد پر خاک پر سجدہ کرتے ہیں کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث جو تمام فرقوں میں پائی جاتی ہے فرمایا ہے، جعلت لیل ارض و مسجدن و طہورا، زمین میرے لیے سجدہ گاہ اور پاک و پاکیزہ قرار دی گئی ہے۔ حمید، کس طرح تمام مسلمان اس نظریے پر اتفاق نہیں رکھتے ہیں؟ محمد مرئی، جس وقت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی، اسی وقت آپ نے مسجد بنانے کا حکم دیا تھا، اور اس وقت اس مسجد میں فرش تھا۔ حمید، نہیں، فرش نہیں تھا۔ محمد مرئی، پس پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اس وقت کے تمام مسلمانوں نے کس چیز پر سجدہ کیا تھا؟ حمید، مسلمانوں نے اس زمین پر سجدہ کیا تھا جس کا فرش خاک سے بنا ہوا تھا۔ محمد مرئی، بعد رحلت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر و عمر اور عثمان کی خلافت کے زمانے میں مسلمانوں نے کس چیز پر سجدہ کیا؟ کیا اس وقت مسجد میں فرش تھا؟ حمید، نہیں، فرش نہیں تھا، ان لوگوں نے بھی مسجد کی زمین پر سجدہ کیا تھا۔ محمد مرئی، تمہارے اس اعتراض کی بنیاد پر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام نمازوں کے سجدے زمین پر کیے ہیں۔ تمام مسلمانوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور ان کے بعد بھی زمین پر ہی سجدہ کیا، بس انہی وجوہ کی بنا پر خاک پر سجدہ کرنا صحیح ہے۔ حمید، ہمارا اعتراض یہ ہے کہ شیعہ صرف خاک پر سجدہ کرتے ہیں، اور خاک زمین سے لی گئی ہے، اسے سجدگاہ بنا لیا، اور جس پر وہ اپنی پیشانیوں کو رکھتے ہیں، اور سجدے کے وقت اسی کو دوسری زمین پر رکھتے ہیں اور اس پر سجدہ کرتے ہیں۔ محمد مرئی، اولاً یہ کہ شیعہ عقیدے کے مطابق ہر طرح کی زمین پر سجدہ کرنا جائز ہے، خواہ پتھر کا فرش ہو یا خاک کا فرش ہو۔ ثانیاً یہ کہ جہاں سجدہ کیا جائے وہ پاک ہو، بس نجس زمین یا خاک پر سجدہ کرنا جائز نہیں ہے۔ اسی وجہ سے وہ مٹی کا ایک ٹکڑا جو سجدہ گاہ کی شکل کا بنایا جاتا ہے وہ اپنے سامنے رکھتے ہیں، تاکہ اس بات کا اطمینان رہے کہ یہ پاک ہے اور اس پر سجدہ ہو سکتا ہے۔ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان، السلام علیکہ یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکہ یا امام الانس والجان، السلام علیکہ یا مظہر الایمان، السلام علیکہ یا شریک القرآن، السلام علیکہ یا قاطع البرہان، السلام علیکہ یا امام زماننا، ھذا اجل اللہ فرجک وسہل اللہ مخرجک۔
و ظہور کا السلام علیکہ ورحمۃ اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔